अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी आपके सामने नए प्रोग्राम के साथ कल छुट्टी कर ली थी, मूड नहीं था। बल्कि ये कहना चाहिए कि बसा औकात फील होता है कि क्या फजूल बकवास की जाते हैं, एक ही स्टेटस को है, मतलब जैसे मौसम भी ठहर गए हैं और सांस साक्षी होके रह गई है, कोई नया इशू नहीं है। रोज़ पुराना कोई इशू एग्रीवेट करते हैं, हम उसे दोबारा से बोते हैं और फिर उसे बड़ा करके जब वो लहला आने लगता है तो फिर उस पर डिस्कशन शुरू कर देते हैं। अब देखें ना, ये एक्सटेंशन और अदलिया ये कोई आज की बातें हैं, हर दौर में यही बातें होती रही हैं और ये सियासतदान इनके लिए इस्तेमाल होते रहे हैं। बहरहाल मौजूद तो यकीनन यही है कि आइनी तरमीम ये तो तय हो गया कि 25 अक्टूबर 26 अक्टूबर तक जब फायरिसा के जाने का वक्त है ये नहीं होगा, और सब ने ये मान लिया है कि फायरिसा को घर जाना होगा। और मंसूर अली शाह जिन्हें रोकने के लिए सारे काम हो रहे थे, खाली उन्हें रोकने के लिए एक्सटेंशनों का खेल है जी। सबकी एक्सटेंशनें होनी है क्योंकि एक्सटेंशन के बगैर तो ये मुल्क चलता ही नहीं है। सबसे पहले मुझे ये कहने दीजिए कि किसी मुल्क में, मैं तो जहाँ रहता हूँ असल 40-42 साल से, मैंने तो नहीं सुना ना इश्तहार देखे शोधा के, और आज बोलने दीजिए बस बहुत हो गया कि जनाब सारी दुनिया उसी पे कायम है, पूरा निज़ाम हस्ती उसी पे चल रहा है और वो नहीं होगा तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। पूरी दुनिया के पास फौजें हैं, पूरी दुनिया ने अपनी हिफाजत के लिए, छोटे से छोटे मुल्कों ने भी अपनी औकात, अपनी इम्पोर्टेंस और अपनी ज़रूरत और अपनी वसाइल के मुताबिक फौज रखी हुई है। एक इदारा है, एक महकमा है, नौकरी है, सबको पता है कि इसमें जाने का मतलब क्या होता है और वो विलिंगली जाते हैं, तैयार होते हैं। फ़ख्र की बात है, उन पर फ़ख्र भी करना चाहिए कि वो हमारा फ़ख्र है, मगर पूरी खुदाई उन पर खड़ी हो गई है। जिससे देखो एक ही बात कर रहा है, जिससे सुनो एक ही मौजू है, मगर अब वो मौजू उस तरह नहीं होता है जैसे पहले होता था। अब उसमें बड़ी मायूसी, इश्ताल, गुस्सा, मैं बहुत से लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल नहीं करूँगा, मगर शायद इनको लगता है कि कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि ताकत का, गुरूर का, तकब्बुर का एक नशा है और पावर जो है उन्हें कोई देखने ही नहीं देती, उनकी आंखें खुलती ही नहीं है, उन्हें समझ ही नहीं आता। बहरहाल पहली खुशखबरी की खबर तो ये है कि जी एशियाई तरक्याती बैंक सालाना $2 बिलियन देगा। इस मुल्क की इकॉनमी, हुसैन खानी जब एम्बेसडर हुआ करते थे तो कहते थे हमारी हुकूमत को ख़त्म ही नहीं कर सकता, क्योंकि जो मांग के लाएगा, जितना मांग के लाएगा उतनी मजबूत हुकूमत होगी। तो अब नहीं पता कि कौमी हुकूमत बनेगी कि नहीं बनेगी, कि $6 बिलियन 3 साल तक तो एशियाई तरक्याती बैंक देगा और रो धो के, चीख पुकार करके, पैर पकड़ के IMF से भी पैसे ले लेंगे। और उसे देने में क्या एतराज़ है, वो सरचार्जेस के नाम पे इतने बना लेता है कि पूरा अय्याशी है उनकी भी। तो सर्वे आ रहे हैं ना, तो बात सारी इतनी है कि यहाँ पर एक बात तो भूल जाएं कि यहाँ कभी कुछ बदलेगा यूं नहीं कि ये हुक्मरान बहुत बेशर्म है, बहुत बेहिस है, इनको कोई बात आवाम की पहुँचती ही नहीं है। अभी मैं 2 दिन पहले खबर पढ़ रहा था कि जी मरियम औरंगजेब थी या वो उज़्मा बुखारी, आई डोंट नो, कि देखें मरियम नवाज की हुकूमत ने ट्रांसपोर्ट के किराए जो वादा किया था वो भी पूरा किया, 30 से 70 रुपये कम हो गए। मेरा जी चाहता है जाऊं ज़बरदस्ती 100-200 लोग लेकर उठा के साथ में पुलिस की निगरानी में इनको लाएंगे, नहीं हुजूर इनको यहाँ लेकर आएँ। मैं यहाँ 4 माह से रह रहा हूँ, 300 रुपये लास्ट ईयर भी लेते थे इस्लामाबाद और फैज़ाबाद से मरी या बाड़ियाँ तक, और अभी भी लेते थे 1 माह पहले तक 330 रुपये हो गए, 30 रुपये अभी बढ़ गए। और इसी तरह मरी जाने के पहले 60 रुपये थे, अब वो पूरे 100 रुपये लेते हैं। वो कहते हैं जी उतर जाओ, वरना अगर आपको नहीं जाना है आपको महंगा लगता है। हर चीज़ की ज़िंदगी की कीमत बढ़ गई और वो रोज़ खुशखबरियाँ सुनाते हैं कि नहीं हुजूर पैसे तो कम हो गए हैं। अच्छा, मीडिया उनके पास है और मुस्तकिल उनके पास है, क्योंकि मीडिया को क्या फ़र्क पड़ता है,
وہ اسی کا حصہ ہیں. انہوں نے باہر رہنا ہوتا ہے, بیوی بچے سب کے باہر ہیں. جب کام ہوتا ہے تو آ جاتے ہیں. مال تو یہاں سے بنتا ہے نا, وہاں سے تو نہیں بنتا. وہاں پہ بھی بڑے بڑے کاروبار ہیں, اتنے بڑے بڑے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اربوں خربوں پتی ہیں. اگر انہی کی پاکٹ سے جیب میں پیسے نکال لیا جائے, اگر اس میڈیا مالکان کی میں بات کر رہا ہوں, تو آپ پریشان ہو جائیں گے. مگر ابھی بولیں گے تو کہیں گے جلتا ہے. تو سب ایک جیسے ہیں. آپ کے مقدر میں یہاں کوئی تبدیلی نہیں آنی. نعرے, میں تو حیران ہو رہا تھا, وہ علی اوان جو قرآن سے شروع ہوتا ہے اور پھر جھوٹ پہ جھوٹ, وہ مطلب آئین کی, پارلیمنٹ کی بالادستی کی باتیں بے شرم ہو. تمہیں شرم آتی ہے جب 2018 میں تمہیں لائے تھے, تمہیں نہیں پتا تھا تم کیسے آئے ہو. کھاؤ تم اپنے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہ تمہیں نہیں معلوم تھا کہ تم لائے گئے ہو, گھسیٹ کر لائے گئے ہو, چھین کر لوٹ کر لائے گئے ہو, RTS بٹھا کر لائے گئے ہو. آج تمہیں پارلیمنٹ کی بالادستی نظر آتی ہے کہ جی پارلیمنٹ پہ حملہ ہو گیا, اور ڈائریکٹ فوج پہ الزام لگا رہا تھا. وہ کہتے ہیں وہ تقریر حذف بھی کر دی ہے اسپیکر کی اسمبلی کی کارروائی سے. مگر سوشل میڈیا کا دور ہے, پوری دنیا میں چل رہی ہے وہ. اور پھر اس کی باتیں سنو کہ وہ جیل کاٹ رہا ہے امریکہ سے ٹکر لینے کی. یار یہ کون لوگ ہیں, مطلب یقین نہیں آتا مجھے. وہ جیل کاٹ رہا ہے ایبسلوٹلی ناٹ کہنے کی, وہ جیل کاٹ رہا ہے امریکہ میں حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بلند کرنے کی. او مائی گاڈ, وہ جیل کاٹ رہا ہے فلانے کی, دھماکے کی. مطلب ایک ملک سے جو تعلقات کہیں بہتر تھوڑے بہت ہونے لگتے ہیں اسے پھر ختم کر دیتے ہیں. امریکہ سے ہی لے کے کھاتے رہتے ہیں, ساری عمر اسی پہ پلے بڑے ہو تم علی اوان. یہ سڑکوں سے لے کر یہ تمہارا سارے ادارے, ہر چیز اسی نے بنائی ہے. تم مانو تم نہ مانو, مگر تمہیں عادت ہے. تمہیں سیاست اس کے علاوہ آتی نہیں کیونکہ تم نے پڑھا لکھا تو ہے نہیں. تمہیں یہ تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ویژن کیا ہوتا ہے, آنے والے دنوں کو کیسے دیکھتے ہیں, اس کے لیے تیاری کیا کرتے ہیں. تمہیں تو یہ مطلب بس مجھے سیٹ ملتی رہے, میں وزیر بن جاؤں اور سب کچھ جہنم میں جائے, میرا پروٹوکول جاری رہے. ایسے ریاستیں چلتی ہیں, ایسے حکومتیں چلتی ہیں, یا ایسے پالیٹکس ہوتی ہے کہ ایک آدمی کی تعریف کیے بغیر آپ زیرو ہیں, آپ کی اپنی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. مطلب آپ کسی چھوٹے سے حلقے کا بلدیاتی الیکشن بھی نہیں جیت سکتے کہ آپ کو تعریف کرنی ہے, اور آپ کو سب کو سچ پتا ہے, ایک ایک بات پتا ہے آپ سب کو. میں پورے یقین سے یہ بات جانتا ہوں کہ آپ سب کو سب معلوم ہے. مگر آپ وہ بعض اوقات لحاظ کرنا پڑتا ہے, خیال کرنا پڑتا ہے, ورنہ بات یہ ہے کہ آپ کس کس کو چھوڑیں گے, کس کس سے لڑیں گے. میں فواد چودھری کا جب انٹرویو دینے گیا تو لینے گیا تو میرے پاس ایک سوال تھا, مگر میں نے اس کو مشکل میں ڈالنا مناسب نہیں سمجھا. اور ماننا ویڈیو پہ کس نے ماننا ہوتا ہے, سب نے سیاست کرنی ہے, پالیٹکس کرنی ہے. بہت کم لوگ دنیا میں پیدا ہوتے ہیں جو سچ کہتے ہو, ہر بات میں سچ بولتے ہو. ہم بھی نہیں بول پاتے سارا سچ. تو ایک سوال تھا کہ باجوہ صاحب نے جب آ کے خان صاحب سے کہا کہ عثمان گلزار کو بدل دیں, یہ آپ کی حکومت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے اور یہ معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں. خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے بدل دیں گے. خان صاحب کو کیا بیچاروں کو پتا. تو کہتے ہیں, بتانے والے بتاتے ہیں, مصدقہ ذرائع بتاتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب باجوہ صاحب کو گاڑی تک چھوڑیں گے. تو جب گاڑی کے دروازہ کھلنے لگا اور بندہ جانے گئے تو انہوں نے کہا باجوہ صاحب آپ سے تو کہہ دیا انہوں نے, ابھی رات آنے والی ہے, گھر جائیں گے, جب صبح آپ کے پاس آئیں گے تو فیصلہ بدل چکا ہوگا. ایسے 10,000 واقعات ہیں میرے پاس. تو اب یہ کہ لاہور کا جلسہ اور عدالتیں اب یہ کر دیں گی, جلسہ ہی جلسہ کھیلے چلے جا رہے ہیں سب. جسے دیکھو ایک دوسرے کو دھمکیاں. مطلب میڈیا دیکھ کر لگتا ہے آپ کو کہ یہ کوئی ریاست ہے, یا یہاں پر اس اشرافیہ کے علاوہ, سیاسی اشرافیہ اور سرکاری اشرافیہ کے علاوہ بھی یہاں کوئی رہتا ہے, اور ان کے کوئی مسائل ہو سکتے ہیں, وہ بھی روٹی کھاتے ہو, وہ بھی جیتے ہیں, وہ بھی سانس لیتے ہیں, وہ بھی اسکول جاتے ہیں ان کے بچے, انہیں بھی رزق چاہیے, انہیں کپڑے چاہیے. سڑکوں پہ گاڑی چلانے کے لیے موٹر سائیکل ہی ہے یا سائیکل ہی چلانے کے لیے سڑک چاہیے جو مکمل ٹوٹی ہوئی ہے.
اور ہر طرف اشتہار چل رہے ہیں کہ جناب لش پش ہو گیا سب کچھ جمہوریت کے عوض. ایسے میں بتائیں کیا پروگرام کریں اور کیا بتائیں کہ ہر آدمی جان گیا ہے کہ یہ جو آئینی ترامیم آ رہی تھیں یہ صرف عدلیہ کو بے بس بنانے، وہ آلریڈی بے بس تھی، اور جہاں بے بس نہیں تھی وہاں پر باعث تھی، سب کو معلوم ہے یہ بات. مگر کہ اب چیف جسٹس جو آئینی عدالت بنے گی اس کا چیف جسٹس جو ہے نا پرائم منسٹر لگائے گا، اور ہر چیز کنٹرول میں ہوگی، اور سو موٹو کا اور کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی جو ہے نا وہ ادھر چلی جائے گی، مطلب آئینی عدالت میں چلی جائے گی. اور یہ عدالت جو ہے نا مقدمے، اچھا بظاہر بالکل صحیح کہتے ہیں، سمجھدار ہیں، پہلے 62 لاکھ مقدمے جمع کر دیے ہیں، 15% سیاسی مقدمے ہوتے ہیں کانسٹیٹیوشنل ایشوز کے، وہ 90% ٹائم لیتے ہیں، کیونکہ بھائی وہ بڑے نام ہیں، لائیو چل رہا ہوتا ہے، جج صاحب نظر آ رہے ہوتے ہیں، بچے بھی دیکھ کے خوش ہو رہے ہوتے ہیں، بتا رہے ہوتے ہیں، پھر بچے رشوت پکڑتے ہیں. آپ نے دیکھا تھا ثاقب نثار کا بیٹا پیسے لے رہا تھا، ٹکٹیں بانٹ رہا تھا. تو ان کے تو خاندان وہ مظاہر نقوی، اس کی اولادیں فرنٹ مین بنی ہوئی تھیں، مطلب میں درجنوں مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں. تو وہ مقدمے بہت اہم ہیں. اچھا پھر یہ وکلا جو ہیومن رائٹس، وومن رائٹس، سٹیزن رائٹس اور کانسٹیٹیوشن اور پتہ نہیں کیا کیا بکواسیات شروع کرتے ہیں، ان کے قصے جائیں اسلام آباد میں بیٹھ کر ان بڑے وکلا کے قصے سنیں تو آپ پریشان ہو جائیں گے. اور میں بہت پہلے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ سب مال بنانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. جو سپریم کورٹ کے بار کی پریزیڈنٹ شپ تک پہنچتا ہے نا وہ ارب پتی ہو چکا ہوتا ہے پہلے ہی. اکا دکا ہوں گے، ایسا نہیں ہے کہ پوری دنیا اچھائیوں سے، سچائیوں سے یا انصاف سے، میرٹ سے خالی ہو گئی، ایسا کچھ نہیں ہے. مگر اکثریت کہ ریاست بیہیویئر بناتی ہے نا، وہ سکھاتی ہے، پیتھ وہ دکھاتی ہے کہ کون سا صحیح راستہ ہے، کون سا برا راستہ ہے. تو ایسے میں کیا گفتگو کی جائے؟ سب کو پتہ ہے کہ اگر یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا تو عدلیہ بھی قابو میں آ جائے گی. مولانا فضل الرحمان کے لیے میں نے آپ کو کہا تھا نا کوئی خاص چیزیں طلب کر رہے ہیں، تو کہہ رہے ہیں وہ جو بتایا جا رہا ہے 2 صوبوں کی گورنرشپ بھی مانگ رہے ہیں اور 3 وزارتیں بھی مانگ رہے ہیں، وہ دینا پڑیں گی. اچھا پھر سب سے اہم بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ نے بہت طریقے سے بتا دیا کہ یہ مشاورتی جو ہماری مشاورتی ٹیم تھی جو مولانا سے ڈیل کر رہی تھی اس کی ناکامی ہے. ناکامی کے پیچھے بتا رہے ہیں کہ ڈبل گیم ہوا ہے. محسن نقوی کس کے آدمی ہیں؟ پہلے وہ زرداری کے آدمی ہیں. زرداری نے ان کو جس بنیاد پہ ان کو چوز کیا وہ جاننے والوں کو سب کو پتہ ہے. ان کے فرنٹ مین ہے، سب سے پہلے ان کے ہیں. اب وہ مین جن کا یہ ملک ہے ان کے بھی فرنٹ مین ہیں. آپ نے سنا کہ ایک آدمی کوئی بھی نہ پی سی بی صحیح چلا پا رہا ہے، نہ وزارت داخلہ صحیح چلا پا رہا ہے، مگر مجال ہے کوئی بول کے دکھا دے مائی کا لال. جب تک سب کچھ ختم نہیں ہو جائے گا تو پیپلز پارٹی ہی اصل ہیرو بننے کے، اگر یہ حکومت ختم ہو جائے تو پیپلز پارٹی کا کیا جاتا ہے؟ پیپلز پارٹی کو تو فائدہ ہے نا. اور پھر آپ نے سن لیا ہوگا کہ 18ویں ترمیم میں جس عدلیہ سے کے حوالے سے جو چیزیں تھیں جو نون لیگ نے نہیں مانی تھی، اب بلاول وہی کہہ رہے ہیں نا کہ سب کچھ وہی واپس لانا پڑے گا. اب اپنے آپ کو پریویل دکھانا ہے نا، اور پھر بتانا ہے کہ ہم اصل پولیٹیشین ہیں. یہ زیرو ہے، یہ زیرو تو ہیں. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جی نواز شریف تو اتنے ناراض ہو گئے ہیں کہ وہ لندن جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں مکمل. وہاں سے آئیں گے نہیں آئیں گے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. میں تو یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ 15 دن کے لیے جا رہے ہیں یا ہمیشہ کے لیے جا رہے ہیں. اور شہباز شریف کسی وقت بھی کوئی کہانی ہوگی، کوئی واقعہ ہوگا، ایک دم تو نہیں اتارتے نا، ٹائم لگتا ہے چیزیں منگل کرنے میں اور ان کو ایلیبریٹ کرنے میں. مگر میں آپ کو یہ یقین سے کہہ رہا ہوں، جیسے مجھے یقین ہے کہ جس دن معاملات پی ٹی آئی میں درست ہوں گے اور چیزیں اسموتھ ہوں گی تو خاصا کوئی طلاق کا منظر سامنے ہوگا سب کے. اسی طریقے سے اگلے مہینے میں، 1.5 مہینے میں، مجھے یہ نہیں پتا 2 مہینے میں، مگر یہ اسلام آباد میں طے ہے کہ یہ قومی حکومت تو بننی ہے. اب قومی حکومت پر اگر وہ ٹسوری جیسوں کے لوگوں کو علاقے بنانی ہے جو فرنٹ مین ہے، اچھا جن کے فرنٹ مین ہیں ان کے بارے میں آپ نے بہت سارے ولاگ دیکھ لیے ہوں گے کہ جی انہیں بڑی خوفناک بیماری ہو گئی ہے اور وہ ملک سے چلے گئے. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، جھوٹ ہے یہ لوگ اڑاتے ہیں. اصل میں اتنا نام سامنے آ گیا ہے کہ اب بریک لینے کے لیے ذہنی طور پہ کہ بریک لیا جائے، منظر سے ہٹا جائے، مگر انہیں روک دیا گیا کہ نو یو کین ناٹ.
जब ये गन इतना फैल चुका है तो समेटने वही समेटेंगे ना जिन्होंने इसे फैलाया हुआ भी है, या जो चालें चल रहे हैं, मोहरे लगा रहे हैं, वही इसको समेटेंगे ना। तो वो खबरें तो झूठी हैं, कोई बीमारी उमारी नहीं है खुदा न खास्ता, और किसी के बारे में इस तरह की गुफ्तगू करते हुए भी शर्म आनी चाहिए जब तक आपके पास कोई ऑथेंटिक बात ना हो। तो ब्रेक लेने की कोशिश की जा रही थी। मैं आपको असल में कहना ये चाहता हूँ कि देखें जी, आपकी हमारी जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आ रही, क्योंकि लालच, खुद गर्जी इतनी प्रिवेल कर चुकी है कि मुमकिन नहीं नजर आता, और कोई ऐसा आपके दरमियान नहीं है कि वो आकर जिहाद अलम उठाए। अच्छा, जिहाद अलम ये नहीं होता है कि दूसरों पे चढ़ दौड़ो, दूसरे मुल्कों पे, दूसरी कौमों पे, दूसरी अकलियतों पे। अपने अंदर तब्दीली को जिहाद कहते हैं। बेसिकली अपने आप को सुधारने को जिहाद कहते हैं, अपनी गलतियों को रियलाइज करने का नाम जो है जिहाद है। मैंने अपनी जिंदगी में बहुत गलतियां की, मैं अकेले में बैठ कर सोचता हूँ, हैरान रह जाता हूँ। हालात का, वक्त का तकाजा होता है, मजबूरियां होती हैं, और फिर खुद गर्जी होती है बहुत अपनी, जो आपको अपने आप को सुधारने का मौका कम देती है। और फिर आप इतने घिर चुके होते हैं, तो ये माशरा ना ऐसी घिर चुका है मुकम्मल। अब इसमें हर आदमी एक दूसरे के हाथों मजबूर है, क्योंकि कोई एक दूसरे को सुधारने को तैयार नहीं है ना अपने आप को। तो एक दूसरे के हाथों को लूट भी रहा है, मार भी रहा है, छीन भी रहा है। अब आप देखें ना, गली गली मस्जिदें हैं, गली गली, और मौलवी ऐसे लहरा रहा है जैसे खेतियां लहराती हैं, मगर माशरे की अखलाकियात कहाँ पहुंच चुकी हैं वो आप मुझसे ज्यादा जानते हैं। अगर मैं इसी पे गुफ्तगू का मौजू बना लूं तो रातें और दिन जाने कितने गुजर जाएं। असल बात यह है कि जब तक जो इदारे हैं, जो असल इस मुल्क के जिम्मेदार हैं, अगर वो नहीं सोचेंगे और समझेंगे, जो वो सोचने समझने को मुकम्मल तैयार नहीं है। लाख आप कहते रहे ख्वारिज हैं और वो नहीं सुधरने वाले, उनसे कोई बात नहीं होगी। कौन कौन ख्वारिज नहीं है? आप किस किस से लड़ेंगे, इधर तय कर लें। अख्तर महगल ने एक जुमले में सारा खेल जो है ना वो रिहा हुए या नहीं हुए, या होंगे या नहीं होंगे, कि 2000 लापता अफराद तो आपने रखे हुए। अख्तर महगल ने डायरेक्ट कहा है आपसे कि पहले वो छोड़ दें, वोट ले लें। मतलब विदाउट एनी प्रोसिक्यूशन किसी मौजूद माशरे में ये मुमकिन है। तो आप समझते हैं कि बलूचिस्तान की आग बुझ जाएगी? मारते रहिए, कितने मारेंगे? तो मगर जब तक मारेंगे तो यहाँ भी सुधरने वाला कुछ नहीं। आप ही खाते रहेंगे, आप ही की नस्लें बड़ी होती रहेंगी, मगर फिर इसका अंजाम भी ध्यान में रखिएगा, एक दिन लोग उठेंगे। मैं अब उन्हें भी ख्वारिज मानने को तैयार, मैं आज साफ कह रहा हूं, मैं ख्वारिज नहीं मानता। ये सब पॉलिसियां आपने बनाई थी, आपने जहर बोया था, और आपने इस मुल्क में ना तालीम फैलने दी, ना आपने यहाँ पर कोई शऊर आने दिया, न सियासी, समाजी, इकोनॉमिकली, किसी एंगल से भी। लोग जहालतों के अंधेरे में रहते हैं। आज भी गाँवों में लाइट नहीं है, वही बेचारे जिस तरह से वो 100-200 साल पहले जिंदगियां गुजारते थे वैसी जिंदगियां गुजारते हैं। मगर आप मीडिया के सहारे कितनी देर खड़े रहेंगे? कब तक एक्सटेंशनें लेते रहेंगे? कितने आते रहेंगे? नतीजा कुछ नहीं निकलेगा। जाएं आज ग्राउंड रियलिटीज पे जाकर देखें कि आपके खानदान के अपने लोग क्या कर रहे हैं, उनके बारे में इस्लामाबाद में क्या कहा जा रहा है, और कराची वाले किस तरह से देख रहे हैं। दुनिया बदल रही है, आपको समझना होगा। अगर वाकई इस मुल्क से कोई मोहब्बत है, वाकई आप समझते हैं कि ये मुल्क कायम रहना चाहिए, इसमें रहने वालों को आज़ादी का एहसास होना चाहिए, तो हिंदुस्तान के लोगों को दिखा के कुछ नहीं होगा। हिंदुस्तान के मुसलमानों से अगर बात करें तो वो अभी भी अपने मुंह से कहते हैं कि हम लाख बेहतर हैं। ये यहाँ प्रोपेगेंडा होता है। अभी भी देख लेना, कांग्रेस ने खड़े होकर कहा ना कि हम कश्मीर अगर हम आ जाते हैं, इंडोर्स किया उन्होंने इलेक्शन में उन पार्टियों को जो नहीं मानती 370 को, 35A को। उन्होंने कहा कि हम आएंगे अगर दोबारा तो हम ये वापस करेंगे उसका स्टेटस, उसको फिर स्टेट डिक्लेयर करेंगे। तो जनाब वहाँ पर लोग हैं अभी भी। मगर देखें, मैं तो आखिर में बस जाते हुए ये कह सकता हूँ कि गौर कर लें वो ज़मीनी हक़ाइक़ पर। अब वो दिन बहुत दूर नहीं है कि जो बातें असेंबलियों में हो रही हैं वो लोग मजमे लगा के चौकों पे किया करेंगे।
آج کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل گفتگو۔ ہو نہیں جانتا کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جانتا کرنا پیندا، جیون دے لئی مرنا پیندا۔ خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں۔ انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا، آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں، منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں۔ تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان۔ یہ علی ہے، علی کو تھیلیسیمیا ہے۔ آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا۔ سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے۔ بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں۔